بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل جنر انفو، اور میں موجود ہوں میشی منڈی ڈول شہ ضلع جنگ۔ دوستو سب سے پہلے تو ہمارے چینل پہ جو پہلے دفعہ ہے پلیز سبسکرائب کر دیں، کیونکہ سبسکرائب بالکل مفت میں ہوتا ہے، اور ساتھ میں بیل آئیکن کا جو بٹن ہے اس کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری ہر روز آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے اور آپ کی کوئی ویڈیو مس نہ ہو۔ اور دوستو ویڈیو اگر آپ کو پسند آتی ہے تو لائک ضرور کر دینی ہے، اور ساتھ میں دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیے گا۔ دوستو یہ مویشی منڈی ڈولی شہید ہے جو کہ ہر ہفتے بعد دن لگتی ہے، یہ ضلع جنگ کا علاقہ ہے، اڈا ڈولی شہید ملوانہ موڑ۔ تو دوستو یہ گائے بھی یہاں پہ فروخت ہوئی ہے، وہ آپ کو دکھاتے ہیں، گائے بھی دکھائیں گے، ساتھ میں کیا ہے، کتنے وارے میں ہے اور کتنا دودھ دیتی ہے، وہ اس کی دودھ کی چوائے بھی آپ کو دکھائیں گے۔ دوستو یہ گائے 1,90,000 میں یہاں پہ ابھی بھی فروختی ہے، ساتھ میں اس کے بچڑی ہے، سائیوال نسل میں ہے، کافی اچھی گائے ہے، اچھا سوانج ہے، اچھا اس کا ڈر جو آپ دیکھ سکتے ہیں، دوسرے وارے کی ہے۔ دوستو یہاں پہ جو ماحول ہے نا منڈی کا بڑا ہی خراب ہے، یہاں پہ بارش ہے، تو چلے دوستو آپ کو چوائے دکھاتے ہیں، بھائی دونوں ہاتھ سے دودھ نکال رہے ہیں، آپ چوائی چیک کریں کتنا دودھ دیتی ہے، ماشاءاللہ کافی خوبصورت اور بہت اچھے سوانج والی گائے۔ تو میرے خیال میں یہ ایسی 3 بالٹیاں تو پکی سے نکال دودھ کی نکلیں گی، مزید آپ دیکھیں چیک کریں۔ Thank you.
Thank you.